السلام عليكم. حديث ابن عباس رضي الله عنهما إنهما يعذبان وما يعذبان في كبير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. میرے بھائیو، آج ہمارے درس کا موضوع عذاب قبر سے تعلق رکھنے والی ایک حدیث ہوگی، جسے امام بخاری اور امام مسلم اور دیگر ائمہ حدیث نے اپنی اپنی حدیث کی کتابوں میں روایت کیا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اس حدیث کو سننے والے صحابی کا نام ہے جناب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما. چنانچہ فرماتے ہیں جناب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دو قبروں کے پاس سے گزرے اور آپ نے فرمایا انہما یعذبان، کہ ان دو قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے. وما یعذبان فی کبیر، وہ گناہ جس کی وجہ سے عذاب ہو رہا ہے اس گناہ سے بچنا کچھ مشکل نہیں تھا. پھر آپ نے فرمایا ان میں سے ایک وہ ہے جو پیشاب کے چھینٹوں، پیشاب کے قطروں سے بچنے کی کوشش نہیں کیا کرتا تھا، اور دوسرا وہ ہے جو چغلی کیا کرتا تھا. پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کھجور کی ایک تازہ ٹہنی منگوائی اور اسے دو حصوں میں تقسیم کیا، اور ٹہنی کا ہر حصہ ایک قبر پہ گاڑ دیا، اور پھر فرمایا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ جب تک یہ ٹہنیاں تازہ رہیں گی، خشک نہیں ہوں گی، مجھے امید ہے کہ ان دونوں کو عذاب نہیں ہوگا. میرے بھائیو، یہ حدیث بڑی عظیم حدیث ہے جس کا ترجمہ میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے، اور اب ان مسائل کی طرف آپ کی توجہ مبذول کراؤں گا جو مسائل اس حدیث سے معلوم ہوتے ہیں. میرے بھائی، آپ نے دیکھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دو قبروں کے پاس سے گزرے اور آپ نے فرمایا ان کو عذاب ہو رہا ہے. اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کیسے معلوم ہوا کہ ان کو عذاب ہو رہا ہے؟ کیا آپ غیب جانتے ہیں؟ کیا آپ مستقبل کی باتیں جانتے ہیں؟ کیسے آپ کو یہ بات معلوم ہو گئی؟ یہ واقعہ اور اس طرح کے دیگر کئی ایک واقعات ہیں جن کو بنیاد بنا کر ہمارے کئی بھائی یہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام عالم الغیب تھے، اسی لیے آپ غیبی باتیں بتا دیا کرتے تھے، اسی لیے آپ مستقبل کی باتیں قبل از وقت صحابہ کرام کے سامنے رکھ دیا کرتے تھے. لیکن میرے بھائی، اگر قرآن پاک کی آیات کے اوپر غیر جانبدار ہو کر غور و فکر کیا جائے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ جس نتیجے تک ہمارے یہ دوست پہنچے ہیں وہ نتیجہ غلط ہے، اور اس نتیجے میں قرآن پاک کی بہت سی آیات کو نظر انداز کر دیا گیا ہے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ساتواں سپارہ سورہ انعام
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُو، کہ غیب کی چابیاں صرف اسی کے پاس ہیں. کس کے پاس ہیں؟ اللہ نے یہاں پہ کہا ہے کہ عِنْدَهُ، کہ غیب کی چابیاں اسی کے پاس ہیں. عِنْدَهُ کا لفظ یہاں پہلے بولا گیا ہے، اور جو عربی قواعد سے واقفیت رکھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ یہ انداز اختیار کر کے حصر کا معنی پیدا کر دیا گیا ہے کہ صرف اللہ ہی کے پاس ہیں غیب کی چابیاں. لا يعلمها الا هو، انہیں اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. غیب اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، یہ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں. ويعلم ما في البر والبحر، اللہ کہتے ہیں کہ جنگلوں میں کیا ہے، صحراؤں میں کیا ہے، دریاؤں میں کیا کچھ ہے، سمندروں میں کیا کچھ ہو رہا ہے، کون سی مخلوقات آباد ہیں، یہ بھی صرف ایک اللہ جانتا ہے. وَمَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا، کوئی بھی پتا جب بھی جڑتا ہے، وہ درخت کسی بھی ملک میں ہو، کسی بھی علاقے میں ہو، کسی بھی جنگل میں ہو، اس درخت کے ایک ایک پتے کے بارے میں معلومات اگر کسی کے پاس ہیں تو وہ ایک اللہ ہے. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے میرے بھائی. درخت کہاں کہاں پہ ہیں؟ پاکستان میں، انڈیا میں، امریکہ میں، روس میں، سعودیہ میں، انڈونیشیا میں، ملیشیا میں، اور ہر ملک میں کتنے درخت ہیں؟ بے شمار. ہر شہر میں کتنے درخت ہیں؟ بے شمار. ہر درخت کی ٹہنیاں، ہر درخت کے پتے، فرمایا ایک ایک پتے کے بارے میں معلومات ہیں تو کس کے پاس؟ اللہ کے پاس. ولا حبت فی ظلمات الارض، زمین کی تاریکیوں میں کسان نے جو بیج بویا ہے، جو بیج ڈالے ہیں، ان کے بارے میں معلومات اگر کسی کے پاس ہیں تو وہ ایک اللہ ہے. کسان نے بیج بو دیا، اب گھر میں بیٹھ کے دعائیں کر رہا ہے، اس کو نہیں معلوم کہ اس بیج کے ساتھ زمین میں کیا ہو رہا ہے. اس بیج کے بارے میں مکمل معلومات ہیں تو اللہ کے پاس ہیں. ولا رطب ولا یابس، زمین کے اوپر کوئی چیز ہو، خشک ہو یا تر، ہر ایک کے بارے میں علم اللہ کے پاس ہے، بلکہ ہر چیز کے بارے میں اللہ نے پہلے سے لکھ رکھا ہے ایک کتاب میں، جسے لوہے محفوظ کہتے ہیں. ایک ایک پتا، ایک ایک دانہ، ایک ایک خشک اور تر چیز، ہر ایک کے بارے میں معلومات اس کتاب میں درج ہیں جو اللہ تبارک و تعالی نے بہت پہلے لکھ دی تھی. یہ ہے اللہ کے علم کی گہرائی، یہ ہے اللہ کے علم کی وسعت، اور اس وسعت، اس گہرائی تک اللہ کے سوا کوئی نہیں پہنچ سکتا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے 20ویں پارے میں سورۃ النمل میں صاف صاف کہا قُلْ لَا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ، قُلْ، کہ اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ کہہ دیں، بتا دیں، لوگوں کو آگاہ کر دیں، لوگوں کے علم میں یہ مسئلہ لے آئیں کہ اللہ کے سوا کوئی بھی عالم الغیب نہیں ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ خود اللہ کہہ رہا ہے، ہم نہیں کہہ رہے. خود اللہ نے عقیدہ دیا ہے، اللہ عقیدہ یہ دے رہے ہیں کہ میرے سوا کوئی عالم الغیب نہیں ہے. سورہ جن میں اللہ نے کہا عالم الغیب، کہ وہ عالم الغیب ہے. کون؟ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میں بھی عالم الغیب ہوں، میرے نبی بھی عالم الغیب ہیں. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میں بھی عالم الغیب ہوں، میرے فرشتے بھی عالم الغیب ہیں. اللہ کہہ رہے ہیں عالم الغیب، میں تنہا عالم الغیب ہوں. فلا یظہر علی غیبہ احدا، فرمایا وہ عالم الغیب ہے اور غیب کی باتیں کسی کو نہیں بتاتا. الا من ارتضی من رسول، ہاں جو غیب کی باتیں بتانی ہوتی ہیں وہ اللہ اپنے کسی نہ کسی رسول کو بتاتا ہے. کیا اللہ اپنے رسولوں اور نبیوں کو غیب کا مکمل علم دے دیتا ہے؟ جی نہیں.
اللہ نے اپنے نبیوں رسولوں کو غیب کی کئی ایک باتیں بتائی ہیں، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی کنجوس نہیں تھے، آپ نے وہ غیب کی باتیں امت کو بتا دی ہیں. جنت ہم نے نہیں دیکھی، جنت کی بہت سی معلومات ہمارے پاس ہیں، ہمیں کس نے دی ہیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے. جہنم نہ ہم نے دیکھی ہے نہ اللہ ہمیں دیکھنے کی توفیق دے، لیکن اس کی معلومات ہمارے پاس ہیں. وہ معلومات کس نے دی ہمیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دی ہیں. قبر میں کیا کچھ ہوتا ہے، برزخ کا جہان ہے، دنیا سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، ایک نیا عالم، ایک نئی دنیا، اور اس کی جو چند ایک معلومات ہمارے پاس ہیں وہ ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دی ہیں. جب یہ معلومات ہمیں مل گئیں تو یہ غیب کی باتیں تھیں، لیکن یہ غیب کی باتیں معلوم ہو جانے کے باوجود نہ مجھے کوئی عالم الغیب کہہ سکتا ہے نہ آپ کو کہہ سکتا ہے، حالانکہ غیب کی کئی باتیں آپ کو بھی معلوم ہیں، مجھے بھی معلوم ہیں. قرآن پاک کے 30 سپارے اللہ نے اللہ کا کلام ہے، ہم نے اللہ کو یہ کلام کرتے ہوئے نہیں سنا، نہیں دیکھا، لیکن ہمارا ایمان ہے کہ پورے کا پورا قرآن اللہ کا کلام ہے اور یہ ہمارے لیے غیب ہے. 30 کے 30 سپارے غیب ہیں، ہمیں یہ غیب بتا دیا گیا ہے، اس کے باوجود کوئی بھی حافظ قرآن، کوئی بھی مفسر قرآن اسے آپ عالم الغیب نہیں کہہ سکتے. عالم الغیب وہ ہے جسے غیب کی ہر چیز معلوم ہے، جس کو چند چیزیں معلوم ہو جائیں اسے عالم الغیب نہیں کہتے. اور نبیوں اور رسولوں کو اللہ نے جو غیب کی چند باتیں بتائی ہیں، یہ ان غیبی باتوں کے مقابلے میں جو اللہ نے نہیں بتائی کچھ بھی نہیں ہے. کئی دفعہ میں نے اس درس میں وہ حدیث ذکر کی ہے، پھر ذکر کیے دیتا ہوں. بخاری شریف کی حدیث ہے کہ جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور خضر علیہ الصلوۃ والسلام سمندر کے کنارے پہ جمع ہوئے، ان کے سامنے چڑیا آئی، چڑیا نے سمندر میں سے پانی لیا، کتنا لیا ہوگا؟ ایک قطرے، دو قطرے. خضر علیہ الصلوۃ والسلام، وہ بھی صحیح بات یہ ہے کہ نبی ہیں، اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی نبی ہیں. خضر علیہ الصلوۃ والسلام موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہتے ہیں کہ موسیٰ، اللہ نے جو علم تمہیں دیا ہے اور جو علم اللہ نے مجھے دیا ہے، یہ اللہ کے علم کے مقابلے میں ایسے ہی ہے جیسے پانی کے وہ چند قطرے جو چڑیا نے پیے ہیں سمندر کے سامنے. سمندر کے پانی کے مقابلے میں ان ایک دو قطروں کی کیا حیثیت ہے جو چڑیا نے پیے ہیں؟ کوئی حیثیت ہے میرے بھائیو؟ فرمایا نبیوں کا علم اللہ کے مقابلے میں یہی حیثیت رکھتا ہے. اس لیے ہمارا اس بات پہ ایمان ہے کہ اللہ نے اپنے نبیوں کو علیہ الصلوۃ والسلام غیب کی جو باتیں چاہا بتائیں، لیکن جو نہیں بتائیں بے شمار ہیں، لا تعداد ہیں، جو بتائی ہیں وہ چند ایک ہیں. اور یہ حدیث جس کی وضاحت آج میں کرنے لگا ہوں، اس میں بھی غیب کی ایک چیز کا ذکر ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ یہ دو قبر والے جو ہیں انہیں عذاب ہو رہا ہے. یہ کیسے معلوم ہوا؟ اللہ کی طرف سے فرمایا وما یعذبان فی کبیر، لیکن جن گناہوں کی وجہ سے انہیں عذاب ہو رہا ہے ان گناہوں سے بچنا کچھ مشکل نہیں تھا. وہ کون سے دو گناہ ہیں؟ فرمایا ایک گناہ یہ ہے پیشاب کے چھینٹوں، پیشاب کے قطروں سے بچنے کی کوشش نہ کرنا. پیشاب کیا، اٹھ کھڑے ہوئے سنجا نہیں کیا، ٹشو سے پیشاب صاف نہیں کیا، پتھروں سے سنجا نہیں کیا، پانی سے سنجا نہیں کیا، ویسے اٹھ کھڑے ہوئے کوئی قطرہ اپنے جسم پہ گر گیا، کوئی شلوار پہ گر گیا، کوئی قمیض پہ گر گیا، کوئی پرواہ ہی نہیں ہے. پیشاب کے لیے بیٹھے تو ایسی جگہ بیٹھے جہاں پہلے سے محسوس ہو رہا تھا کہ پیشاب کرنے کی وجہ سے یہاں سے چھینٹے اڑیں گے اور میرے جسم پہ گریں گے،
میرے کپڑوں پہ گریں گے، لیکن اس نے کوئی پرواہ نہیں کی۔ دین اسلام ایک پاک دین ہے، دین اسلام پلید چیزوں کو پسند نہیں کرتا۔ ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، فرمایا اللہ تعالی نے مجھے وہ بندے پسند ہیں جو گناہ ہو جانے کے بعد توبہ کرنے والے ہوں، اور مجھے وہ بندے پسند ہیں جو پاکیزہ رہنے والے ہوں، پلید چیزوں سے دور رہنے والے ہوں، طہارت کا اہتمام کرنے والے ہوں۔ تو فرمایا یہ آدمی جو پیشاب کے قطروں سے، پیشاب کی چھینٹوں سے اپنے کپڑوں کو محفوظ رکھنے کی کوشش نہیں کرتا تھا، اپنے جسم کو محفوظ رکھنے کی کوشش نہیں کرتا تھا، اسے بھی قبر میں عذاب ہو رہا ہے۔ اور دوسری حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں قبر میں زیادہ تر لوگوں کو جو عذاب ہوتا ہے پیشاب کی وجہ سے ہوتا ہے۔ میرے بھائی توجہ چاہتی ہے یہ حدیث کہ آپ فرما رہے ہیں کہ قبر میں عام طور پہ جو عذاب ہوتا ہے پیشاب کی وجہ سے ہوتا ہے۔ دوسرا آدمی، فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی عادت تھی چگلی کرنا، اس کی بات جو اس نے اس کے خلاف کی ہے اسے جا بتانا۔ سچ بتاتا تھا کہ جھوٹ؟ سچ، لیکن چگلی کے طور پہ سچ بتانا بھی گناہ ہے۔ دو مسلمان بھائیوں کے درمیان صلح کے لیے جھوٹ بولنا بھی جائز، اور دو مسلمان بھائیوں کو لڑانے کے لیے سچ بولنا بھی جرم اور گناہ۔ اگر اس بھائی نے اس کے خلاف کوئی بات کر ہی لی ہے تو آپ اس کو نصیحت کریں، لیکن اس کی بات اس کو بتانے کا مقصد کیا ہے؟ آپ کیا چاہتے ہیں؟ کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ ان کی آپس کی محبت ختم ہو جائے؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ ان کے خلافات میں اضافہ ہو جائے؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ یہ ایک دوسرے کو گریبان سے پکڑ لیں؟ آپ مسلمانوں کو لڑانے کا کام کر رہے ہیں؟ آپ کو چاہیے کہ اگر ان کے اختلافات شروع ہو چکے ہیں تو ہر ایک کے سامنے یہ ذکر کریں کہ دوسرا بھائی تمہارے بارے میں اچھے الفاظ استعمال کر رہا تھا، تاکہ ان کے دل قریب آئیں، تاکہ یہ آپس میں جڑیں، تاکہ ان کے تعلقات بحال ہوں، تاکہ ان کے تعلقات مستحکم ہوں۔ لیکن آپ چگلی کر کے ان کو لڑانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا لا يدخل الجنۃ قطات، کہ چگلی کرنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ جو اتنا فسادی ہے، اتنا فتنہ بپا کرنے والا ہے، بغیر کسی مصلحت کے دو بھائیوں کو لڑانے کی کوشش کر رہا ہے، فرمایا ایسا آدمی جنت میں داخل ہونے کا حقدار نہیں ہے۔ اور میرے بھائی اگر آپ کسی سے یہ کہیں کہ وہ آدمی آپ کے خلاف یہ بات کر رہا تھا اور اس نے بات نہ کی ہو، پھر کیا کہتے ہیں اسے؟ پھر بہتان ہے، تہمت ہے، الزام ہے۔ نہ چگلی کی اجازت ہے، نہ الزامات اور تہمتیں لگانے کی اجازت ہے، نہ غیبتیں کرنے کی اجازت ہے۔ یہ سارے کے سارے کام گناہ ہے، اور چگلی اتنا بڑا گناہ ہے کہ نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ ان دو قبر والوں میں سے ایک کو چگلی کی وجہ سے قبر میں عذاب ہو رہا ہے۔ میرے بھائی یہاں سے یہ معلوم ہوا کہ قبر کا عذاب برحق ہے، یعنی کہ قبر میں واقعی کافروں کو اور گنہگاروں کو عذاب ہوتا ہے، یہ ایک حقیقت ہے جسے ماننا ضروری ہے، جس کے اوپر ایمان لانا ضروری ہے۔ بہت سے عقل پرست، اپنی عقل کی پوجا کرنے والے، خواہشات نفس کے پیچھے چلنے والے، انہوں نے قبر کے عذاب کو ماننے سے انکار کر دیا کہ ہماری عقل نہیں مانتی۔ انسان ان سے پوچھے تمہاری عقل کی حیثیت کیا ہے، تم ہو کون؟ کیا تمہاری عقل صحابہ اکرام کی عقل سے زیادہ اچھی ہے؟ کیا تمہاری عقل نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عقل سے بہتر ہے؟ تمہاری عقل تو وہ ہے جو یورپ سے متاثر ہے، جو جدید ٹیکنالوجی سے متاثر ہے،
جبکہ اللہ پہ ایمان لانے کا تقاضا یہ ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ ایمان لانے کا تقاضا یہ ہے کہ جو چیز بھی اللہ نے بتا دی، جو چیز بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتا دی، آنکھیں بند کر کے اس کے اوپر ایمان لے آئیں۔ تو قبر کا عذاب میرے بھائی برحق ہے، قبر میں نعمتیں بھی ملتی ہیں جو اچھے لوگ ہیں انہیں، اور قبر میں عذاب بھی ہوتا ہے ان لوگوں کو جو برے ہیں۔ اس کی ایک دلیل یہی حدیث ہے جس کی آج میں وضاحت کر رہا ہوں، اور اس کے علاوہ بھی بہت سے دلائل ہیں۔ ان میں سے ایک ایت 24 پارہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فرعون اور اس کے پیروکاروں کے بارے میں، النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا، کہ ان کو صبح و شام جہنم کی آگ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ اب ہو سکتا ہے کوئی آدمی کہے کہ یہ جو ایت آپ نے پڑھی ہے اس کا تعلق قبر سے نہیں ہے بلکہ آخرت سے ہے۔ نہیں میرے بھائی، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس کے فوراً بات کہہ رہے ہیں، وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ، کہ جب قیامت قائم ہوگی، یعنی کہ جو پہلے ذکر ہو رہا ہے وہ قیامت سے پہلے کا ہے۔ آگے اللہ کہہ رہے، اور جب قیامت قائم ہوگی پھر آواز آئے گی، پھر آرڈر ملے گا، پھر کہا جائے گا فرعون اور اس کے پیروکاروں کو شدید ترین عذاب میں داخل کر دو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آخرت کا عذاب الگ ہے، قبر کا عذاب الگ ہے۔ تو قبر کے عذاب کو ماننا ضروری ہے، اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں حکم دیا ہے، مجھے آپ کو حکم دیا ہے کہ ہر نماز کی آخری تشہد میں ہم درود شریف کے بعد یہ دعا کیا کریں، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، اے اللہ قبر کے عذاب سے محفوظ رہنے کے لیے میں اپنے آپ کو تیری پناہ میں دے رہا ہوں، یعنی کہ اس سے تو ہی مجھے بچا سکتا ہے۔ ہر نماز میں یہ دعا کرنی چاہیے، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من عذاب جہنم، اے اللہ جہنم کے عذاب سے محفوظ رہنے کے لیے میں اپنے آپ کو تیری پناہ میں دیتا ہوں۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ قبر کا عذاب برحق ہے، یہ اس حدیث سے معلوم ہونے والا دوسرا مسئلہ ہے۔ میرے بھائی، اس حدیث میں یہ بھی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے بعد کھجور کی تازہ ٹہنیاں منگوائیں، اس ٹہنی کے دو ٹکڑے کیے اور ہر قبر کے اوپر ایک ٹکڑا گاڑ دیا، اور پھر فرمایا جب تک کھجور کی ٹہنیاں خشک نہیں ہوں گی امید ہے کہ ان کو عذاب نہیں ہوگا۔ یہ آپ کا معجزہ ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا آج کوئی آدمی کسی قبر پہ کسی درخت کی تازہ ٹہنی گاڑ سکتا ہے یہ سوچ کر کہ جب تک یہ تازہ ٹہنی خشک نہیں ہوگی اس قبر والے کو عذاب نہیں ہوگا؟ نہیں میرے بھائی، یہ عمل آج ہم نہیں کریں گے۔ کیوں نہیں کریں گے؟ نمبر ایک، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو غیبی طور پہ بتا دیا گیا تھا کہ ان قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے، مجھے اور آپ کو کون بتائے گا؟ دوسرے نمبر پہ، ہو سکتا ہے کہ قبر والا جنت میں ہو اور آپ اس کی قبر پہ ٹہنی گاڑ کے لوگوں کے سامنے یہ زہر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ برا آدمی تھا، اس کو عذاب ہو رہا ہے اور میں نے عذاب میں کمی کرنے کی کوشش کی ہے۔ تیسرے نمبر پہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام نے یہ کام نہیں کیا کہ انہوں نے اپنے اپنے مردوں کی قبروں پہ تازہ ٹہنیاں گاڑی ہوں یا تازہ پھول رکھے ہوں، ایسی حرکتوں سے صحابہ کرام بہت دور رہا کرتے تھے۔ یہاں سے بھی یہ معلوم ہوا کہ یہ عمل درست نہیں ہے، یہ کام مخصوص تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ، کیونکہ آپ نبی تھے، آپ کو معجزات دیے گئے، آپ کو کئی غیبی باتیں بتائی گئیں اور ہمیں غیب کی باتیں نہیں بتائی جاتی، اور ہم معجزات والے نہیں ہیں، معجزات نبیوں کو ملا کرتے ہیں۔ ان کے ہاتھ میں یہ برکت ہوا کرتی ہے کہ وہ ٹہنی گاڑیں اور یہ کہیں کہ جب تک یہ ٹہنی تازہ رہے گی قبر والے کو عذاب نہیں ہوگا، میں اور آپ یہ گارنٹی نہیں دے سکتے۔ اس لیے یہ حدیث
نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مخصوص ہے کہ ٹہنی گاڑی جائے، بعد میں کوئی بھی امتی یہ عمل نہیں کرے گا، اور اگر کرے گا تو اس کے نتائج اچھے نہیں ہوں گے، اس لحاظ سے کہ وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ اس قبر والے کو بھی عذاب ہو رہا ہے جیسے ان دو قبر والوں کو عذاب ہو رہا تھا جن کی قبر پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ٹہنی گاڑی تھی۔ تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہم میت کے لیے کیا کریں؟ میرے بھائی، ہمارے پاس دعا والا ہتھیار ہے، دعا کرتے رہیں میت کے لیے کہ اللہ اس کو معاف کر دے، اللہ اسے قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے، اللہ اسے جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے۔ ہم دعائیں کر سکتے ہیں، صبح و شام میت کے لیے دعائیں کرتے رہا کریں، اس سے میت کو فائدہ ہوگا۔ لیکن قبر پہ ٹہنیاں گاڑنا، درخت گاڑنا، پھول رکھنا، چادریں چڑھانا، یہ سارے کام نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت کے خلاف ہیں، ان کے اوپر کبھی بھی عمل پیرا ہونے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دین اسلام سمجھنے کی توفیق نیت فرمائیں۔